अस्सलाम वालेकुम मतिउल्लाह जान। MJ TV इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की मुबैना बेटी के हवाले से रिट दरख्वास्तों की दोबारा समाअत हुई और आज एक बड़ी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं। टेरियन जेड वाइट जो मुबैना तौर पे साबिक वज़ीर आज़म की बेटी हैं और उस हवाले से आज तक साबिक वज़ीर आज़म ने कोई वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं अपनाया, हाँ या ना नहीं की, ना तस्दीक की है ना तरदीद की है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक रिट दरख्वास्त के ज़रिए इमरान खान के सादिक और अमीन होने की हैसियत को चैलेंज किया गया है और कहा गया है कि उन्होंने अपने इलेक्शन कमीशन में कागजात नामजदगी जमा करवाते वक्त अपने अहल खाना की तफसीलात गलत बताई हैं और टेरियन वाइट नामी इस बेटी को मुबैना तौर पे इलेक्शन कमीशन से छुपाया है। इस हवाले से कुछ बड़ी पेशरफ्त आज हुई हैं। आज इमरान खान की तरफ से दूसरी बार मारूफ कानूनदान सलमान अकरम राजा पेश हुए, मगर दूसरी तरफ से जो मोहम्मद साजिद हैं जो एक शहरी हैं, उनकी तरफ से भी एक बड़े वकील साबिक अटॉर्नी जनरल सलमान असलम बट पेश हो गए हैं, जिससे लगता है कि इस मामले को अब बड़े एक ही संजीदगी से लिया जा रहा है और पटिशनर मोहम्मद साजिद की आज से पहले जो नुमाइंदगी और वकालत करते रहे हैं एक तवील अरसा से, वो मेरे साथ मौजूद हैं और ये हैं बैरिस्टर हसनैन जो कि मोहम्मद साजिद नामी शहरी की तरफ से पहली समातों में पेश होते रहे हैं। मगर जो बड़ी खबर है और अहम खबर है टेरियन जेड वाइट के हवाले से, पहले इमरान खान की तरफ से 2004 में जमा कराया गया एक हल्फिया बयान जो अमरीकी कोर्ट में जमा कराया गया था। अब उस हल्फिया बयान के अलावा एक और दस्तावेज भी अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिकॉर्ड पे रख दी गई है जो एक्सक्लूसिवली MJ TV के पास से आज ही मिली है और आपको इस दस्तावेज़ के बारे में भी बताते हैं। ये बहुत बड़ा एक और इजाफी सबूत है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का टेरियन जेड वाइट से गहरा ताल्लुक है। मगर बैरिस्टर हसनैन, सबसे पहले तो हम नाज़रीन को ये बता दें कि आज अदालत में क्या कार्रवाई हुई, फिर आपकी तरफ भी आते हैं। आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने मज़ीद वक्त दिया है साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के वकील को। सलमान अकरम राजा एडवोकेट ने ये दरख्वास्त की थी, अली ज़फ़र, वो दोनों हैं जी हाँ, बैरिस्टर अली ज़फ़र और एडवोकेट सलमान अकरम राजा दोनों साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। उन्होंने वक्त मांगा है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 27 जनवरी तक का वक्त दिया है और कहा है कि अब 27 जनवरी को इमरान खान तहरीरी तौर पे अपना या तो दरख्वास्त का जवाब देंगे या फिर अपना कोई तहरीरी मौक़िफ़ पेश करेंगे या फिर इसके ऊपर अपनी पोजीशन ज़ुबानी दलाइल के ज़रिए वाज़ेह करेंगे। तो 27 जनवरी की तारीख मुकर्रर की गई है। आज एडवोकेट सलमान अकरम राजा ने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म के लिए मुश्किल था कि वो अपनी ज़ख्मी टांग के साथ हाई कोर्ट में कोई भी अपना दस्तावेज़ जमा कराने के लिए बायोमेट्रिक कराना ज़रूरी है, तो फिज़िकली हाई कोर्ट में जाके बायोमेट्रिक करवा के जवाब जमा कराया जा सकता था, वो उनके लिए मुमकिन नहीं है। तो और दूसरी बात यह है कि जवाब इब्तदाई जवाब देने के लिए वक्त दिया जाए। जस्टिस आमिर फारूक ने 27 फरवरी की जो है वो तारीख मुकर्रर किया और हुक्म दिया है कि ये जो भी इब्तदाई जवाब होगा उसकी एक एडवांस कॉपी जो है वो दूसरे फरीक यानी कि जो पटिशनर है मोहम्मद साजिद उनको भी फराहम की जाए। और ये भी कहा चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कि इमरान खान एक बड़े असर व रसूख वाले और बाअसर आदमी हैं, उनके लिए ये बायोमेट्रिक करवाना मुश्किल नहीं है। आप तो ये बायोमेट्रिक की जो मशीन है इमरान खान के पास भी ले जा सकते हैं। तो बहरहाल एडवोकेट सलमान अकरम राजा ज़्यादा वक्त मांग रहे थे, शायद 3 हफ्ते का वक्त। नहीं, हम कम वक्त मांग रहे थे। नहीं, एडवोकेट सलमान अकरम राजा ज़्यादा वक्त मांग रहे थे, 3 हफ्ते का, मगर उनको 27 जनवरी तक का वक्त दिया गया है, यानी कि तकरीबन 8-9 दिन का वक्त उनको मिला है और अब आइंदा तारीख पे। लेकिन उससे बाद ज़्यादा अहम बात यह है कि आज के लिए एडवोकेट सलमान राजा ने तहरीरी जवाब जमा कराना था, जैसा कि गुज़श्ता तारीख पे ये तय हुआ था कि उन्होंने तहरीरी जवाब जमा कराना है। तो बैरिस्टर हसनैन, आपसे मैं जानना चाहूँगा कि गुज़श्ता तारीख पे तय क्या हुआ था
اور بیسکلی there were two things. گزشتہ تاریخ کے اوپر ایک تو آپ کو پتہ ہے وہاں سے ایک پینل آف ایڈوکیٹس آ گئے جس میں عاذر صاحب تھے, سلمان اکرم راجہ صاحب تھے, علی ظفر صاحب تھے. تو یہاں انٹیمیٹڈ دی کورٹ کے میری طرف سے بھی ساجد کی طرف سے بھی there's going to be a panel, جس پینل کے اندر میں اور سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے وہ ساجد کو ریپرزینٹ کرے. سلمان بٹ صاحب آپ کنفیوز کر رہے ہیں, سلمان دونوں سلمان ہیں نا. جی سلمان بٹ صاحب اور میں جو وہ ہم ریپرزینٹ کریں گے ساجد کو. however پچھلی دفعہ یہ بھی ہوا تھا کہ وہ پوری پٹیشن کا جواب جمع کرائیں گے, بٹ بیکاز ہم نے کچھ اور ڈاکومنٹس جو جمع کرائے ہیں کورٹ کے اندر وہ کیس کو اس نہج پہ لے جاتے ہیں. چلیں آپ نے جو نئے ڈاکومنٹ جمع کرائے ہیں ان کی پہلے بریکنگ نیوز دے دیتے ہیں اپنے ناظرین کو, پھر ان ڈاکومنٹ سے آپ سے بات کرتے ہیں. جو نئی دستاویز آئی ہے اور ایم جے ٹی وی کے پاس اور عدالت کے ریکارڈ میں بھی اب آ چکی ہے, یہ ہے وہ حلفیہ بیان جو سابق وزیر اعظم عمران خان کا نہیں ہے بلکہ ان کی سابق اہلیہ جمائمہ خان کا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ اب ٹیرین وائٹ کیس کے حوالے سے جمائمہ خان کا بھی ایک حلفیہ بیان سامنے آ گیا ہے, اور آج ہی جو پٹیشنر ہیں محمد ساجد جو درخواست گزار ہیں انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس جمائمہ خان کا بیان بھی جمع کرا دیا ہے. یہ بیان بھی جمائمہ خان نے لندن سے یہ بیان جمع کرایا تھا امریکی عدالت کے لیے, اور 4 نومبر 2004 کو ان کے سابق شوہر عمران خان کی طرف سے جو حلفیہ بیان دیا گیا تھا اس کے بعد 18 نومبر 2004 کو یعنی کہ تقریباً 14 دن بعد 2 ہفتے بعد جمائمہ خان نے بھی ایک ڈیکلیریشن جمع کرائی امریکی عدالت میں. اور وہ ڈیکلیریشن ہے کیا؟ اس میں جمائمہ خان یہ کہہ رہی ہیں کہ میں جمائمہ خان یہ ڈکلیئر کرتی ہوں کہ جو ٹیرین جیڈ وائٹ ہیں ان کی جو امریکی عدالت میں درخواست دائر کی گئی ہے, میں ٹیرین جیڈ وائٹ کو جو ہے ان کی درخواست کی حمایت کرتی ہوں اور میں نامینیٹ کرتی ہوں, نامزد کرتی ہوں کیرولین وائٹ جو کہ سیتا وائٹ کے نام سے, جو ان کی بہن تھی کیرولین وائٹ, سیتا وائٹ کی بہن تھی, ان کو نامینیٹ کرتی ہوں کہ وہ ٹیرین جیڈ وائٹ کی گارڈین یا نگران مقرر ہو جائیں. اور اگر مجھے اس حوالے سے بلایا گیا تو میں جو ہے خود بھی یہ بیان ذاتی طور پہ بھی دینے کو تیار ہوں. پھر آگے جا کے جمائمہ کہتی ہیں کہ میں انکار کرتی ہوں کہ میں جو ہے میں ٹیرین جیڈ وائٹ کی نگرانی یا گارڈین شپ نہیں لینا چاہتی, اور میں نامینیٹ کرتی ہوں کیرولین وائٹ کو جو سیتا وائٹ کی بہن تھی ان کو, کہ ان کو گارڈین مقرر کیا جائے ٹیرین وائٹ کا, کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ٹیرین کے بیسٹ انٹرسٹ میں ہے اور ٹیرین کی اپنی خواہش کے مطابق ہے. اور آخر میں یہ کہتے ہیں کہ میں یہ بیان جو دے رہی ہوں اگر میں جھوٹ بولوں تو مجھے سزا بھی دی جا سکتی ہے, اور جو کچھ میں نے کہا وہ سچ ہے, درست ہے, اور یہ جو بیان میں دے رہی ہوں یہ 18 نومبر 2004 کو لندن انگلینڈ میں یہ بیان دے رہی ہوں, اور اس پہ جمائمہ خان کے اس ڈیکلریشن پہ باقاعدہ دستخط بھی موجود ہیں. تو یہ بیان بھی اب سامنے آیا ہے 2004 کا جمائمہ خان کا حلفیہ بیان. تو بیرسٹر حسنین, اس حلفیہ بیان کی کیا اہمیت ہے؟ عمران خان کا پہلے بیان سامنے آیا, اب جمائمہ خان کا آ گیا, تو جمائمہ خان کے بیان کی کیا اہمیت ہے؟ دیکھیے پچھلی ڈیٹ کے اوپر بھی آپ کو پتہ ہے سلمان راجہ صاحب نے کہا تھا کہ ہم پوری پٹیشن کا رپلائی جمع کرائیں گے, لیکن جب انہوں نے ڈاکومنٹس پڑھے تو میرے نہیں خیال سے وہ اس جگہ پہ ہیں کہ وہ اس کو یا ڈینائی کر سکیں, ایکسیپٹ کر سکیں, بیکاز اگر ڈینائی کرتے ہیں تو عمران خان صاحب کے اوپر پرجری ہو جاتی ہے ان دی کیلیفورنیا. پرجری کیا ہوتی ہے؟ ایسے سزا مل جاتی جھوٹ بولنے کی عدالت کے ساتھ. اچھا, مطلب اگر وہ عمران خان یا اگر ہماری عدالت میں تو یہاں پرجری کا لفظ ہے, I declare under penalty of perjury. جی, اگر وہ عمران خان پاکستان کی عدالت میں یہ کہتے ہیں کہ میرا ٹیرین جیڈ وائٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو پھر امریکی عدالت میں جھوٹا بیان دینے پر ان کے خلاف مقدمہ کاروائی اور ٹرائل ہو سکتا ہے پرجری بولنے پر. تو جمائمہ خان نے یہ جو بیان دیا ہے اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ سر جمائمہ خان کی دیکھیے اب کیا رشتہ تھا جو ہے ٹیرین وائٹ سے؟ کوئی بھی نہیں, صرف اس چیز کا تھا کہ وہ عمران خان کی اس ٹائم پہ زوجہ تھی, اور اس کے علاوہ ان کی جو ڈیورس تھی وہ جون 2004 میں ہوئی تھی. اور جب وہ آف کورس ڈاکومنٹیشن پوری کرتے کرتے جب یہ گارڈین شپ کا کیس چلا تو دین دے ور ٹیکنیکلی ہسبینڈ اینڈ وائف.
اور آپ کو پتا ہے کہ جب گارڈینشپ کا معاملہ ہو تو کسی تیسرے کے پاس تو جاتا نہیں. تو کیونکہ 2004 میں سیتا وائٹ کی پیٹرنٹی پہلی ججمنٹ تھی جس کے اندر ایکس پارٹی ڈیسیجن تھا عمران خان صاحب کے سامنے, اب یا تو وہ اس کو ڈینائی کر دیتے یا تو اس کو چیلنج کر دیتے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سیتا وائٹ تھی, ٹیرین کی جو وائف تھی, انہوں نے امریکی عدالت میں مقدمہ کیا تھا, تو امریکی عدالت نے کیا ڈکلیئر کیا سر؟ تھا؟ امریکی عدالت نے عمران خان صاحب کو بلایا تھا ڈی این اے ٹیسٹنگ کے لیے, پیٹرنٹی ٹیسٹ کے لیے. خان صاحب وہاں کبھی پیش نہیں ہوئے. اس کے بعد انہوں نے فیصلہ سنا دیا خان صاحب کے خلاف. اب وہ تو پہلا فیصلہ تھا 2004 وہ کیا فیصلہ تھا؟ وہ تو اس میں ان کو ان کے والد ڈکلیئر کر دیا. اچھا, اس کے بعد سر جب سیتا وائٹ کی وفات ہوئی اور یہ گارڈین شپ کا کیس آیا تو اس کے اندر خان صاحب سے انہوں نے کہا کہ کیونکہ آپ اس فیصلے کی روح میں اس کے والد ہیں تو یہ گارڈین شپ آپ کے پاس جاتی ہے. تو خان صاحب کو اگر اس کے والد نہیں تھے تو اس ٹائم پہ یہ کہتے ہیں کہ میں اس فیصلے کو چیلنج کر دیا ہے یا میں اس کو مانتا نہیں یا وہ فیصلہ غلط ہے. انہوں نے تو کہا کہ میں نہیں لے سکتا, میں نامنیٹ کرتا ہوں. جب آپ نامنیٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب آپ نے ایکسیپٹ کر لیا کہ جی میں والد ہوں. جمائمہ خان نے جو ایفیڈیوٹ دیا وہ ایکسیپٹ کر لیا کہ آئی ایم دا اسٹیپ مدر, اور ہم لوگ دونوں ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ نامنیٹ کرتے ہیں کہ اس کی جو ہے کیرولن وائٹ کو چلی جائے اس کی گارڈین شپ. سو آئی تھنک اس کے بعد ابھی خان صاحب کے جیسے سلمان اکرم راجہ صاحب بھی ابھی بٹ صاحب اور میں بھی جو کورٹ میں آرگیو کر رہے تھے, آئی تھنک وہ ٹیکنیکلٹیز کے پیچھے چھپ رہے. وہ صادق اور امین والے جتنا کھاتا تھا دیٹ ہیز ریچڈ اٹس لاجیکل کنکلوژن. اب خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ریزائن کر دیا تو میں اس کا جواب نہیں دوں گا. ریزائن کر دیا, ابھی تو پارلیمنٹ نے ایکسیپٹ, اسپیکر نے ایکسیپٹ نہیں کیا. دیکھیں خان صاحب جو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ریزائن کر دیا ہے نیشنل اسمبلی سے, تو اس کا مطلب تو یہ ہے نا کہ وہ عوامی عہدیدار نہیں ہیں, وہ پبلک آفس ہولڈ نہیں کر رہے. اب اس میں بھی اور یہی بات سلمان اکرم راجہ نے ایم جے ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کہی ہے. یہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں, پھر ہم دوبارہ آپ کو بتا دیتے ہیں. تو پہلے سنتے ہیں کہ ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ نے جو ہے ایم جے ٹی وی کو کیا بتایا کہ وہ کس قسم کا اعتراض کر رہے ہیں. وہ اعتراض یقینی طور پہ یہ نہیں ہے کہ یہ الزام ہے یا جھوٹ ہے, بلکہ یہ ہے کہ یہ عدالت سن ہی نہیں سکتی. آئیے سنتے ہیں ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ نے ایم جے ٹی وی کو کیا بتایا. سر راجہ صاحب, آج بیان نہیں جمع ہوا عمران جی, وہ بایو میٹرکس کا مسئلہ تھا, وہ چیف جسٹس صاحب نے بتا دیا کہ سہولت ہم استعمال کر سکتے ہیں لاہور میں بھی, کیونکہ یہاں دفتر نے لینے سے انکار کر دیا تھا کہ جو رسپونڈنٹ ہیں ان کو خود پیش ہونا چاہیے. تو وہ آج چیف جسٹس صاحب نے وضاحت کر دی کہ وہ اگر بایو میٹرکس لاہور میں بھی کروا لیں تو وہ قابل قبول ہوگا, تو اب ہم کر دیں گے. تو اس کا مطلب موقف تو واضح ہو گیا ہے جو آپ جی, ہم ایشو ہمارا مینٹینیبلٹی کا ہے اس وقت. اچھا, تو آپ بیسیکلی آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ سننی ہی نہیں جانی چاہیے درخواست, یہ سوال ہی نہیں اٹھتا؟ جی, یہ نہیں, یہ اس وقت دائرہ اختیار جو ہے عدالت کا, اس کے حوالے سے ہم گزارشات کریں گے کہ عدالت جو ہے کس نوعیت کے معاملات اپنی جو آئینی اس کا اختیار سماعت ہے آئین کے آرٹیکل 199 کے تحت, اس سماعت میں کن معاملات کو دیکھ سکتی ہے اور کس سٹیج پہ دیکھ سکتی ہے. تو اس حوالے سے قانونی بحث ہوگی, آئینی بحث ہوگی انشاءاللہ اگلی تاریخ پہ. تو پبلک آفس ہولڈر سے متعلق اس طرح کے سوال اٹھائے نہیں جا سکتے؟ آپ سنیے گا اگلی بحث, یہ ذرا لمبی بات ہوگی, دقیق ہے. تو ہمیں مطلب اس کی کوئی تردید یا تصدیق نہیں ہے اس حوالے سے ٹیرین وائٹ کے حوالے سے؟ دیکھیے, ایشو یہ نہیں ہوتا, ہمارا جو نظام ہے وہ عدالت کے دائرہ سماعت جو ہے یا اختیار سماعت جو ہے اس پر مبنی ہے. ہم کسی درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے جرگہ نہیں کر رہے. ہر عدالت کا ایک سماعت کا اختیار ہوتا ہے, تو اس لیے وہ سماعت کا اختیار جو ہے اس کا تعین پہلی بات ہوتی ہے. اس طرح کا ایک معاملہ پہلے بھی یہ ہائی کورٹ ڈیسائیڈ کر چکی ہے. جی, وہ سب باتیں میرے سامنے ہیں. دوبارہ اسی نوعیت کا دوبارہ یہ تمام گزارشات, لیکن اس میں ڈیسائیڈ نہیں ہوا, وہ وڈرا ہوئی تھی ساری پٹیشنیں. چلیے, ہم سب باتیں گزارشات کریں گے اگلی تاریخ تک. ویسے سیاستدانوں, پبلک آفس ہولڈرز کی جو بیویاں ہیں یا بچے ہیں, ان کے بارے میں پہلے بھی تو یہ معاملات عدالتیں دیکھتی رہی ہیں, اور جو بیویاں تک رکیں گے تو پھر بات سامنے آئے گی. میں یہاں تو بحث نہیں نہ کروں گا, جو قانونی بحث ہے آپ کے سامنے بات واضح ہو جائے گی. تو آپ نے سنا بیرسٹر حسنین وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جورسڈکشن نہیں ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی, اور یہ فورم نہیں ہے, اور عدالت سن ہی نہیں سکتی. تو آپ کیا کہیں؟ وہ تو یہ بھی کہہ رہے تھے کہ نادلہ کو گھر بھیجے ان کی بایو میٹرک کرانے کے لیے, بھی ریڈی فار دس آرگومنٹ. پہلی بات ہے وہ پارٹی کے چیئرمین ہیں ابھی بھی. دوسری بات, اسپیکر نے ابھی تک ان کا استعفیٰ منظور نہیں کیا. تیسری بات یہ ہے کہ توشہ خانہ کیس کی اپیل چل رہی ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے خود کیس لیا ابھی یہاں فائل کیا. لیکن وہ توشہ خانہ میں تو نااہل ہو چکے نا. سر نااہل ہو گئے نا, لیکن جب ایکسیپٹ ہو گیا, جو اپیل از کنٹینیوئنس آف ٹرائل اٹسیلف, تو وہ ہمارے کلب ہو جائیں گے اس کے ساتھ اگر میکسیمم ہوگا. لیکن بات یہ ہے کہ مینٹینیبلٹی کے اوپر پلتھورا آف ججمنٹس وہ ہم آرگیو کریں گے اگلی ڈیٹ کے اوپر. اسی لیے ہم نے ان کو یہ ریکویسٹ کی کہ مجھے اور بٹ صاحب کو ابھی کاپی دے دیں وہ, تاکہ ہم نہیں. اس کا مطلب تو یہ ہے نا کہ اگر کوئی سیاستدان جس نے پہلے الیکشن لڑا ہو اور بعد میں وہ الیکشن نہ لڑے, گھر بیٹھ جائے, تو پھر بھی اس کی نااہلی کے لیے درخواست ہو سکتی ہے. اس میں سیاستدان اور پارٹی چیئرمین, دو پارٹی چیئرمین کوئی پبلک آفس ہولڈر یہاں میں آ گیا. اسٹیچوٹری سر آپ کی جو ہے اٹس اے باڈی, ٹھیک ہے. اس کے بعد از این ایکٹ وچ ریگولیٹس اٹ. اور تیسری بات یہ ہے پارٹی چیئرمین سے ذوالفقار بھٹہ کیس ہے, اس میں اٹس ون آف دی لیڈنگ سائٹیشنز. ابھی آگے پیچھے
हुआ क्या नाम है PMLQ वाला भी केस. बट हाउ एवर द पॉइंट इज, जब तक स्पीकर मंजूर नहीं करेगा, जब तक तोशा खाना चल रहा है, तो उसका मतलब तो वैसे तो फिर तोशा खाना भी खत्म कर दिया जाए, हाई कोर्ट ना सुने उस केस को, वो सिविल कोर्ट भेज दें कि जी आपका तो वो जो है नाहल हो गए. सो जब तक कंटिन्यू कर रही हैं प्रोसीडिंग्स, तो प्रोसीड ही इज डीम्ड टू बी देयर. फिलहाल ये तो फैक्ट है कि इमरान खान तोशा खाना केस में नाअहल हैं और वो अभी कौमी असम्बली के मेंबर नहीं है. आप ये कह रहे हैं कि बतौर पार्टी चेयरमैन वो पब्लिक ऑफिस होल्ड करते हैं, तो क्या ये मामला फिर पार्टी चेयरमैन के झूठ बोलने का है या MNA के झूठ बोलने का? सर ये साबिक वज़ीर आज़म, ठीक है, कि झूठ बोलने का, जो कि सादिक और अमीन का राग लाते लाते अब उस नहज पे आके खड़े हो गए कि टेक्निकलिटीज के पीछे. मेरी बात सुनिए सर, लेकिन ये इतराज उस वक्त नहीं हो सकता कि जब वो दोबारा इलेक्शन लड़ने के लिए तब भी होगा. कागजाती नामजदगी जमा देखिए देखिए द पॉइंट इज, हमने आज काउंटर एफिडेविट की भी बात की कि आप सब कुछ छोड़े, इसका काउंटर एफिडेविट इन 2 का जमा करा दें. लेट्स सी काउंटर एफिडेविट से मुराद सर मतलब कि आपने एफिडेविट, हमें बस इतना बता दें एफिडेविट आपका है या नहीं है, वो जो इमरान खान ने 2004 में हाँ जमा जी, कराया. इतना बता दें. यहाँ डिनाई करते हैं, मैं उसको कैलिफोर्निया नहीं, लेकिन अगर एक अदालत ये पूछने का ही अख्तियार नहीं रखती कि सर तो फिर वो कैसे उनसे दिस सवाल इज अ सब्जेक्टिव मैटर. हमारा वी हैव गिवन लाइक केस लॉज, ये अदालत पूछने का बिल्कुल इख्तियार रखती है. जब तक तोशा खाना केस पेंडिंग है, जब तक वो पार्टी चेयरमैन है, उसको सुना जाएगा, लेकिन वो अदालत ने इसको फैसला करना है उसके ऊपर. लेकिन सर बात फिर से वही आ जाती है कि वो हनीफ अब्बासी केस में कोर्ट्स ने डिक्लेयर किया उनको that he is Sadiq and Amin and by all pretexts. तो मेरे ख्याल में खान साहब should be a bigger man. वो तो कहते हैं कि he doesn't even believe कि वो पहले कहते थे ना कि एक वो दरखास्त पे दरखास्त देते हैं नवाज शरीफ वगैरह और बाकी नैब में आके वो ही इज डूइंग द सेम. आके बता दे कि ये मेरा नहीं है, हमें झूठा कर दे, हम घर चले जाएंगे. नहीं, झूठा करने की बात नहीं है. बात तो ये है कि क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो ये केस सुन सकती है? सर हमारे MNA नहीं हमारे है. ख्याल में सुन सकती है, बिकॉज अब MNA को निकालने का तरीका ये है, रेजिग्नेशन डज नॉट रेंडर यू आउटसाइड द ऑफिस. ठीक है, इट हैज टू बी एक्सेप्टेड बाय द स्पीकर. चल अच्छा, आप क्योंकि आ जाते हैं पटिशनर की तरफ. मोहम्मद साजिद बज़ाहिर एक आम शहरी हैं, क्या वाकई वो आम शहरी हैं? देखने में तो ये लगता है, देखने हम मेरे आपके जैसा है. अच्छा, गरीब आदमी है अमीर आदमी? सर हम कौन यहाँ अमीर है सवाए खान साहब वगैरह के? हम लोग गरीब नहीं सर. सारे नहीं करे ना सर. सलमान असलम भट्ट साबिक अटॉर्नी जनरल इस केस में आ गए हैं, वो मुफ्त काम कर रहे हैं. सर देखिए हो सकता है for the betterment of the society, but Society, for सलमान असलम भट्ट the good of the country. सर मैं देखिए मेरी बात सुने, हर बंदा अपनी उम्र के किसी नहज में आकर नेशनल इंटरेस्ट के लिए काम करता है, तो हो सकता है मैं तो भट्ट साहब को जाके रिक्वेस्ट की कि आप प्लीज आई विल असिस्ट यू, आप मेरे साथ आएं. वैसे किसी की जाती जिंदगी के अंदर ऐसा करना है, इसमें कौमी मुफाद का क्या ताल्लुक है? सर जाती जिंदगी नहीं है, ये आवाम से झूठ बोल रहा है. It's lying. Either you're lying, are you habitual lawyer? कि आप अमेरिका की कोर्ट से हमारा वजीर आजम सोचे इसको डिनाई करके अमेरिकन कोर्ट में पर्जरी की भी है, and he was the prime minister of Pakistan. इमरान खान कहते हैं वो अमेरिका और यूरोप को अमेरिकियों और यूरोपियन से ज्यादा जानते हैं. वो एक्चुअली पाकिस्तान को भी ज्यादा बेहतर समझते हैं. मिसालें भी बहुत देते हैं बाहर के मुल्कों की और सच बोलने की तलकीन भी बहुत करते हैं. रियासत मदीना. लेकिन वो ये तो नहीं कहते कि हर बार जो आप सच बोल ही दें. उन्होंने एक दफा कहा था कि मैं सच बोल नहीं सकता और झूठ मुझे बोलना नहीं आता. साहब एक्चुअल मायने में रियासत मदीना बनाने आ रहे हैं. हम वी होल्ड पीपल अकाउंटेबल फॉर द लाइज दे जिन्होंने बोले. तो सलमान भट्ट साहब आई एम थैंकफुल, वो मेरे कहने पे रिक्वेस्ट करने पे आपकी रिक्वेस्ट पे देख लें. तो क्या आप में कोई कमी थी कि आपने उनकी मदद बुला ली? सर एक्चुअली कमी कोई नहीं थी, वहाँ पैनल बहुत बड़ा था और आपको पता शोर शराबा हो जाता, तो मुझे लगा कि हमारा भी एक पैनल होना चाहिए जो बड़ा. द मी एंड सलमान भट्ट साहब टुगेदर. इसमें कोई पॉलिटिक्स नहीं है, कोई सियासत नहीं है. हम वकील कहाँ पॉलिटिक्स करते हैं? अच्छा वकील सर हमारा काम तो मुकदमा लड़ना है. आपका हुक्मरान इत्तेहाद से जमात से कोई राब्ता तो नहीं सर? मैं तो जानता मगर आप डिप्टी अटॉर्नी जनरल जारी हैं. सर वो तो देखें वो एक अलग काम है और आपको कानून में प्राइवेट प्रैक्टिस की इजाजत है. अच्छा तो हम कर रहे हैं. चलें ठीक है जी. एक बार फिर नाज़रीन को बताते चलें कि एक और बड़ी अहम खबर डेवलपमेंट, अब जमामा खान का हल्फिया बयान भी सामने आ गया है. 27 जनवरी की तारीख मुकर्रर है. एडवोकेट सलमान राजा ने और बैरिस्टर अली ज़फ़र जो है इमरान खान की तरफ से अब पेश हो रहे हैं. 2 जाइंट्स जो हैं इस मामले में अब आ चुके हैं और दूसरी तरफ भी सलमान असलम भट्ट भी साबिक अटॉर्नी जनरल और एक जाइंट हैं वो पेश हो रहे हैं. तो एक बच्ची के मामले में या वल्दियत के मामले में दोनों अतराफ से बड़े बड़े कानूनदानों का पेश होना इस बात की गमाजी करता है कि दोनों फ्रीकैन चाहे वो एक शहरी क्यों ना हो इस मामले को बहुत संजीदा ले रहे हैं. और मोहम्मद साजिद नामी शहरी तो बिल्कुल वो ये जानना चाहता है कि हमारे साबिक वज़ीर आज़म की टेरियन वाइट बेटी है या नहीं. अब देखना ही है कि साबिक वज़ीर आज़म या तो अदालत में आके इस सवाल का जवाब देंगे या फिर किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई उनसे जब ये सवाल करेगा तो वो क्या जवाब देंगे अगर वो ये ना कहें कि ये मामला अदालत में ज़ेर समाअत है. मतीउल्लाह जान MJ TV से इतना इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.